الرحمن الرحيم. خطباته صلى الله عليه وسلم لشهر رمضان. فأخذ ابن خزيمة عن سلمان رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان، قال: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر فيه ليلة خير من ألف شهر، شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا، من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضا فيما سواه، ومن أدى فريضا فيه كان كمن أدى 70 فريضا فيما سواه، وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، وشهر المواساة، وشهر يزاد في رزق المؤمن فيه، من فطر فيه صائما كان مفقودا لذنوبه وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قالوا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يعطي الله هذا الصواب من فطر صائما على تمرة أو على شربة ماء أو مزغة لبن، فهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، من خفف عن مملوكه فيه غفر الله له واعتقه من النار. فاستكثروا فيه من أربع خصال: خصلتين ترضون بهما ربكم، وخصلتين لا غنى بكم عنهما، فأما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه، وأما الخصلتان اللتان لا غنى بكم عنهما فتسألون الله الجنة وتعوذن به من النار، فمن سقى صائما سقاه الله من حوض شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. قال المنذري في الترغيب: رواه ابن خزيمة في صحيحه، ثم قال: صح الخبر. ورواه من طريقه البيهقي، ورواه الشيخ ابن حبان في السباب باختصار عنهما انتهى. وأخذوا عذن من النجار بطوله كما في الكنز. وأخذ النجار عن أنس رضي الله عنه قال: لما قرب رمضان خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند صلاة المغرب خطبة خفيفة، فقال: استقبلكم رمضان واستقبلتموه، ألا وإنه لا يبقى أحد من أهل القبلة إلا غفر له أول ليلة من رمضان. كذا في الكنز. میرے عزیز دوستو اور بزرگو، اللہ رب العزت نے اس امت کو جتنے خیر کے مواقع دیے ہیں، اس امت کے افضل امت ہونے کی وجہ سے امت نے ان مواقع کو ضائع کیا ہے، اور عبادت کے مواقع ضائع جب ہوتے ہیں، دو وجہ سے عبادت کے مواقع ضائع ہوتے ہیں. ایک تو عبادات کو ضائع کرتی ہیں رسومات، اس لیے کہ جو ذوق ہم رکھتے ہیں وہ ذوق عبادت کا نہیں ہے، جو ذوق ہم رکھتے ہیں وہ ذوق عبادت کا نہیں ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ عبادات میں اور دعوت اور تعلیم میں ایسی خرافات اور ایسے زوائد ان کے اندر داخل کیے گئے ہیں جس سے ان شعبوں کے اندر رونق پیدا ہو. حالانکہ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، یہ زوائد ظلمت کا سبب ہیں، رونق کا سبب نہیں. ہم ایک بات عرض کر رہے ہیں، دعوت اور تعلیم اور عبادت، یہ تین ایسے فریضے ہیں کہ ان کو جتنا بھی رواج سے اور آلات سے اور نئے نظام سے محفوظ رکھا جائے گا، اتنی ان کی رونق بڑھے گی، ان کا نور بڑھے گا. اور جتنا ان کی تین چیزوں میں رواج کا استخدام اور اس کا استعمال ہوگا، اتنی ہی اس کی نورانیت اور اس کا اثر ختم ہو جائے گا. اسی میں رمضان ہے، اسی میں روزے ہیں، اسی میں تراویح ہے، اسی میں رات کی عبادتیں ہیں، اسی میں عیدین ہیں، اسی میں صاف طور سے عرض کرتا ہوں،
اسی میں تعلیمی نظام ہے. جب مسلمان یہ چاہتا ہے کہ عبادات میری عادات کے موافق ہو جائیں تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ پھر عبادات کا کمال اس کی حقیقت باقی نہیں رہتی. گو کہ ایک نام عبادت کا رہ جاتا ہے ورنہ اس کی حقیقت اس کا کمال تو اسی دن ختم ہو جاتا ہے. جب مسلمان یہ چاہتا ہے کہ عبادات میری عادات کے تابع ہوں, ہمیشہ یاد رکھنا کہ عبادات کا کمال اس وقت تک ہے جب تک عادات کو مجبور کیا جائے عبادات کے لیے. عادات کو مجبور کیا جائے عبادات کے لیے, لیکن جب عبادات میں عادات کا لحاظ کیا جائے گا کہ بھائی ہماری عادت ایسی ہے اور ہمارا معمول ایسا ہے لہذا اس کے مطابق عبادت ہونی چاہیے, صاف کو بحث کرتا ہوں, چاہے وہ تراویح ہوں چاہے وہ اس کے علاوہ عیدین ہوں یا کوئی بھی موقع عبادت کا جو اللہ نے سمت کو دیا ہے, اگر مسلمان ان کو اپنے رواج اور اپنی عادات کے پر ڈھالنا چاہے گا تو میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ پھر عبادت کی حیثیت پر عبادت کی حقیقت باقی نہیں رہے. لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جس زمانے کا جیسا لوگوں کا مزاج ہو اس کے مطابق دعوت تعلیم اور عبادت کا نظام چلنا چاہیے. میں کہتا ہوں یہ خواہش کا دین ہے, حکم کا دین نہیں. میں جو محسوس ہو رہا ہے کہ ہر چیز میں اس کی رعایت کی جاتی ہے کہ آج کل لوگوں کی پسند کیا ہے, آج کل لوگوں کا مزاج کیا ہے اور ان کی عادت کیا ہے. حالانکہ نفس کا مجاہدہ یہی ہے کہ نفس کو مجبور کیا جائے عبادت کے طریقے پر. اگر عبادت کو لایا گیا نفس کی چاہت پر تو عبادت بگڑے گی. تو ہم نے عرض کیا کہ جتنے خیر کے مواقع تھے ان کو ضائع کیا ہے عادات میں اور رسومات میں, عادات اور رسومات. کیا میں آپ سے کہوں, کہنے کی بات نہیں. متقدمین میں جو چیزیں عبادت میں مخل ہونے کے اعتبار سے ناجائز کی حد تک تھیں وہ چیزیں اس زمانے میں عبادات کے ساتھ ایک لازمی جز بنا ہوا ہے. اس لیے کہ جو شخص جس درجے کی عبادت کرنا چاہے گا اس کو عبادات میں بہت سی جائز چیزیں بھی مفسد نظر آئیں گی, اور جو عبادات میں کمال پیدا کرنا نہیں چاہے گا اس کو بہت سی مفسد چیزیں بھی اپنی عبادات کے ساتھ لازم طور پر ان کو شامل کرنا نظر آئے گا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں جب عبادات کا ذوق ختم ہو جاتا ہے تو پھر عبادات بھاری پڑ جائے. مولوی عیسیٰ کا مقصود ہے جب تک نماز غذا کا کام نہ دینے لگے اس وقت تک نماز تمہیں کانٹا سی لگے گی. یہ کوئی کانٹا ہے اسے نکالنا, کانٹا ہے جسے نکالنا. جب تک نماز غذا کا کام نہ دینے لگے اس وقت تک نماز کانٹا سی لگتی ہے. مولوی عیسیٰ کا محفوظ ہے, چھپا ہوا ہے. اس لیے میں آج کرنا چاہتا ہوں کہ یہ رمضان مبارک کا مہینہ یہ نفس کو کچلنے اور نفس کو عبادات کا عادی بنانے کے لیے آیا ہے. دو چیزیں ہیں نفس کو کچلنے والی رمضان میں خاص طور پہ, ایک رات کا قیام اور دوسرے دن کا روزہ. یہ دو چیزیں نفس کو کچلتی ہیں اور ان کو کچلنے کے لیے جو سہولت دی گئی ہے وہ شیاطین کا قید ہونا ہے. شیاطین کا قید ہونا نفس کو کچلنے کا ایک موقع ہے. آپ کو پورے 11 مہینے میں وہ موقع نہیں ملے گا اپنے نفس کو عبادت کا عادی بنانے
اپنے نفس کو تابع کرنے کا جو موقع آپ کو مل سکتا ہے رمضان. لیکن ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم اس مہینے کو بھی باقی 11 مہینوں کی طرح گزارنا چاہتے ہیں. بہترین موقع ہے یہ, بہترین موقع ہے. اس مہینے کا نام ہی صبر ہے. بالکل صحیح, یہ انتہائی مبالغے کی بات ہے. اس مہینے کا نام, مہینے کا نام صبر ہے, یعنی سراسر صبر کا موقع ہے یہ. اگر آدمی صبر کی استعداد پیدا کرنا چاہے تو اس سے بہتر کوئی موقع نہیں. مگر میں صاف سمجھ کرتا ہوں جو اس مہینے میں خواہشات پوری کریں گے وہ اس مہینے سے صبر کی استعداد پیدا نہیں کر سکتے. اس مہینے سے صبر کی استعداد اگر پیدا ہو سکتی ہے تو وہ اس مہینے میں اپنی خواہشات کو دبانے سے پیدا ہو سکتی ہے. جو صبر کے مہینے میں خواہشات پوری کرے گا وہ صبر کی استعداد پیدا نہیں کر سکے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کمر بستہ ہو جاتے ہیں اس مہینے کے لیے, جدہ و شدہ المحضر. اگر یہ کنایا اس سے ازواج سے الگ ہونا بھی ہے لیکن اصل اس سے عام معنی یہی ہے کہ کسی کام کے لیے کمر بستہ ہو جائے, لنگوٹ کس لینا. آدمی کسی بڑے کام کے لیے قدم اٹھاتا ہے تو اپنی کمر پر ایک پٹی باندھ دیتا ہے یا کپڑا باندھ دیتا ہے. مزدور جو وزن اٹھاتا ہے, آپ دیکھتے ہیں مزدور وزن اٹھاتا ہے تو کمر باندھ دیتا ہے, اس سے اس کو وزن اٹھانے میں قوت ملتی ہے. یہ زیادہ عام معنی ہے, کیونکہ روزہ تو خواہش کو کچل دیتا ہے اور کمزور کر دیتا ہے, اس لیے اعتزال انجسا بھی ہو سکتا ہے. لیکن زیادہ عام معنی یہ ہے, اس میں متزوج غیر متزوج سب شامل ہو سکتے ہیں, کہ کمر بستہ ہو جانا عبادت کے لیے. جو خواہشات انسان کی فطرت میں ہیں, جب ان خواہشات سے بچنے کا یہ مہینہ ہے تو جو خواہشات فطری تقاضا نہیں ہیں انہیں مشغول ہونے کی رمضان میں کہاں گنجائش ہوگی؟ ٹھیک ہے نا بھائی, جو خواہشات فطری تقاضا ہیں. جب ان سے اعتزال کا مہینہ ہے تو جو خواہشات فطری تقاضا نہیں ہیں ان کا اشتغال کتنا مکروہ ہوگا, غور کرنے کی بات. مجھے تو ان تاجروں پر حیرت ہے جو رمضان میں بھی دکان کھولتے ہیں. میں خطر رات سے سوچ رہا اس بات, اللہ نے ایک مہینہ دیا عبادت کا, اسی بھی تجارت کا. میں دیکھوں پورے رمضان مسلمان بازار ہی نہ کھولے. میرا دیجیے چاہے جو لوگ آ گئے مسجدوں کو تھام لیں, جو نہیں نکلے اور رمضان میں نکل جائے. دیکھو تو کیا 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 فضا بنے گی. مگر ہماری بات کے بعد مشکل یہ ہے کہ تم جا کے مسئلہ معلوم کرو گے کہ جا کرنا جائز ہے کہ نہ جائے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں اگر فطری تقاضوں سے اعتزال تو پھر غیر فطری تقاضوں سے آدمی کو کتنا بچنا چاہیے رمضان میں. 11 مہینے خوب ہے کمانے کے لیے, اگر ایک مہینہ دعوی بات کے لیے کروں. ضرورت کے لیے کمانے سے دین متاثر نہیں ہوتا, خواہش کے لیے کمانے سے دین ضائع ہوتا ہے. یہ میرا مشاہدہ ہے. ہر وہ آدمی دین اور دین کے تقاضوں کو ضائع کرے گا جو آدمی خواہش کے طور پر کمائے گا, ضرورت کے لیے کمائے گا
اس کے لیے تھوڑا وقت کمانے کے لیے کافی. اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ یہ مہینہ صبر کی مشق کا مہینہ ہے, صبر کی مشق کا مہینہ, اس لیے اس کو صبر کا مہینہ کہا. یہ صبر کی استعداد پیدا کرنے کا مہینہ ہے. جو اس میں خواہش پوری کریں گے وہ, اور اللہ حفاظت فرمائے میری بات ذرا توجہ سے سننے کی ہے, جو اس مہینے میں صغائر کریں گے وہ اس مہینے کے علاوہ قبائل کی طرف مائل بھی ہوں گے. میں بہت اہم بات ہے, یہ مہینہ ایسا ہے کہ اگر اس نے اپنے آپ کو صغائر سے بچا لیا تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اس سارے سال صغائر سے بچنے کی قوت پیدا ہو جائے, اور اگر اس میں صغائر میں مبتلا ہوئے رمضان میں تو رمضان سے باہر قبائل کی طرف طبیعت مائل ہوگی. اللہ تعالیٰ کا نظام ایسا ہے کہ جب وہ رحمت کا ارادہ کرتا ہے اور اس موقع پر کوئی معصیت میں ہوتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کو یہ ناشکری اللہ کے یہاں بہت بہت اللہ کے یہاں اس یہ ناشکری بڑی محرومی کا ذریعہ ہے. یہ ناشکری بہت بڑی کہ ہم تمہیں اس وقت کچھ دینا چاہتے ہیں اور تم اس وقت نافرمانی کی طرف جاؤ, تو یہ کہتا ہوں کہ یہ بہت بڑی ناشکری ہے. اس لیے اس رمضان کے مہینے کو دعوت اور عبادت کے ایسے اشتغال میں گزارا کہ بھول جاؤ ہم نے 11 مہینے کہاں کیسے گزارے تھے, اور انشاءاللہ جیسا یہ گزرے گا پورا سال ایسا گزرے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آج کی سخاوت رمضان میں آنجیوں کی طرح, آج کی عبادت پورے سال سے مختلف. جتنا آپ اپنے آپ کو رمضان میں تھکاتے تھے فرماتے ہیں حفظہ ابن فرماتے ہیں سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن بیان فرمایا, تمہارے اے لوگو تمہارے سامنے ایک عظیم عظیم برکت والا مہینہ آ رہا ہے, بہت عظیم مہینہ ہے, بڑی برکت والا ہے. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک رات ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے. اللہ نے اس مہینے کے صیام کو, روزے کو فرض قرار دیا ہے اور اس میں رات کے قیام کو نفل قرار دیا ہے. جو اس مہینے میں کوئی بھی عمل خیر کرے گا گویا اس نے اس مہینے کے علاوہ میں فریضہ ادا کیا ہے. حالانکہ پورے سال بھی آپ اگر نفلیں پڑھیں تو کسی ایک فریضے کا بدل نہیں ہو سکتا, لیکن اجر کے اعتبار سے اس مہینے میں کسی بھی خیر کا عمل کرے آدمی تو وہ ایسا ہے جیسے اس کے علاوہ میں فریضہ ادا کیا ہو, اور جو آدمی اسے فریضہ ادا کرتا ہے وہ گویا اس نے 70 فریضے ادا کیے ہیں. اور یہ صبر کا مہینہ ہے, اور صبر کا بدلہ جنت ہے, صبر کا بدلہ جنت ہے. سارے اعمال کے بدلے اللہ فرشتے دلوائیں گے لیکن روزے کا بدلہ خود اپنے ہاتھ سے دیں گے. اجزی بھی ہی یا اجزا بھی ہی یا اجزی بھی ہی جنت بھی تم لے لو اور اجر بھی لے لو اور ساری رضا بھی لے لو, لیکن روزے کے بدلے میں روزے دار کا ہو جاؤں گا. ظاہر بات ہے کہ اللہ کے سوا جتنی چیزیں ہیں انعامات میں جو کچھ دیا جائے وہ اس کا غیر ہے. دوبارہ ساری جنت اس کا غیر ہے, لیکن روزے دار کو اللہ خود مل جاتے ہیں, اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں. یہ مہینہ یہ غمخاری کا, ایک دوسرے کے کام آنے کا, اور یہ وہ مہینہ ہے جسے امیر رزق بڑھا دیا جاتا ہے. میں یہ سوچ رہا تھا, میں نے کہا ادھر تو کہہ رہے ہیں کہ ہم رزق بڑھا دیں گے
ادھر یہ تاجر کی اپنی مشغولی بڑھا دے، یہ دونوں چیزیں جمع کیسے ہو سکتی؟ اللہ تو کہہ رہے ہیں اس بڑھا دیں گے، اور آپ اپنی تجارت کی مشغولی بڑھا دیں کیسے ہو سکتی؟ جب اللہ تمہیں 11 مہینوں کے مقابلے میں اس مہینے میں روزی بڑھانے کو کہہ رہے ہیں، تو پھر اس میں تجارت کا اشتغال کیسے کیا تعلق ہے؟ جو شخص اس مہینے میں کسی کو روزہ افطار کرا دے، اس کے لیے اس کے تمام گناہوں سے بخشش کا سبب ہوگا اور جہنم سے آزادی کا وعدہ ہے اگر کوئی ایک روزہ دار کی افطار کرا دے، اور اس روزہ دار کو بھی افطار کرانے والے کو اتنا ہی اجر ملے گا جتنا روزہ دار کو اجر ملے گا، اس کے اجر میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی۔ صحابہ نے کہا رسول اللہ، ہم میں سے ہر ایک کی حیثیت یہ نہیں ہے کہ وہ ایک روزہ دار کو پیٹ بھر کھانا کھلائے، فرمایا نہیں، یہ اجر تو اللہ اس کو بھی دے دیں گے جو ایک کھجور کسی کو کھلا دے، یا ایک پانی کا گھونٹ پلا دے، یا ایک لسی کا گھونٹ پلا دے۔ یہ وہ مہینہ ہے، اس کا پہلا عشرہ رحمت ہے، پہلا عشرہ رحمت ہے، رحمت ہے ہے نہیں، لیکن اس رحمت کا حاصل کرنا رحمت کی طلب پر ہے۔ رحمت تو ہے لیکن رحمت طالب کے لیے ہے، رحمت طالب کے لیے ہے۔ اس کا درمیانہ عشرہ مغفرت ہے، مغفرت استغفار کرنے والے، مغفرت چاہنے والے کے لیے، اور اس کا آخری عشرہ جہنم سے آزادی کا ہے، بشر کیے گئے اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرانے کی دو اعتبار سے کوشش کرے، ایک گناہوں سے بچنے اور ایک اللہ سے جہنم سے پناہ مانگنے سے۔ اور یہ فرمایا کہ جو مالک یا حاکم یا تاجر یا زمیندار یا کوئی بھی کسی بھی لائن کا کوئی دنیاوی کام کرنے والا اپنے غلام، اپنے ملازم، اپنے نوکر، اپنے ڈرائیور، جس قسم کا بھی آپ کسی انسان سے کام لیتے ہیں، اس میں جو شخص اپنے غلام اور اپنے مزدور کے ساتھ معاملہ نرمی کا کرے گا اور اس پر سے کام ہلکا کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ اور صرف اپنے غلام پر اگر کام ہلکا کر دیا رمضان کے مہینے میں، تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے آزاد کر دیں گے۔ دیکھو تو سی، اپنے غلام اور اپنے نوکروں سے، اپنے ملازمین سے کام ہلکا کر دینا چاہیے، اس لیے کہ وہ بھی روزے سے ہیں، آپ بھی روزے سے ہیں۔ یہ تو صحیح لگتا ہے کہ ان ساری باتوں سے اشارہ رمضان میں دنیا کے اشتغال کو کم کرنا ہے، اس مہینے میں 4 کام زیادہ کرو، 2 ایسے ہیں جس سے رب کو راضی کرو گے، 2 وہ ہیں کہ جن کی تمہیں سخت حاجت اور ضرورت ہے، تم اس سے مستغنی نہیں ہو۔ 2 خصلت یہ ہیں ہمیں رب کو راضی کرنے کے لیے کہ لا الہ الا اللہ کی گواہی دو اور اللہ سے استغفار کرو، اور 2 خصلت ہیں جس کی تمہیں سخت ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرتے رہو اور اللہ تعالیٰ سے اس کی جہنم سے، اس کی آگ سے پناہ مانگتے رہو۔ اور جو آدمی کسی روزے دار کو پانی پلائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو میرے حوض سے وہ پانی پلائیں گے کہ جو جنت میں داخل ہونے تک اس کو پیاس محسوس نہیں ہوگی۔ فرمایا کہ جب رمضان قریب آیا، آپ نے خطبہ دیا، مغرب کی نماز کے قریب آپ نے خطبہ دیا، اور بہت مختصر خطبہ دیا، جب کسی اہم کام کی توجہ کرنا ہوتا ہے تو بات مختصر کہی جاتی ہے۔ فرمایا کہ رمضان تمہارے سامنے آ رہا ہے، تم آگے بڑھ کر اس سے اس کا استقبال کرو۔ فرمایا غور سے سنو کہ اہل قبلہ میں سے کوئی ایسا باقی نہیں رہے گا اللہ تعالیٰ جس کے رمضان کی پہلی رات میں اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش نہ دیں اور اس کے گناہوں کو معاف نہ کر دیں۔